ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ये हमारे स्पीकर के ड्राइवर हैं, पूछते रहते हैं कि मेरा गला तकरीबन 2-2.5 महीनों से बहुत खराब है, आप जरा दिल से दुआ करें कि सेट हो जाए, क्योंकि रमजान आ रहा है। होम्योपैथिक, एलोपैथिक और हकीम तीनों के तजर्बे कर लिए मगर गला नहीं खुल रहा। एक साहब कहने लगे किसी ने कोई जादू वादू तो नहीं कर दिया है, तो मैंने उनसे कहा कि जो लोग मशहूर हो जाएं कि उलमा हैं उनके जादू नहीं होता, आज ही की बात है। तो वो कहने लगे कि वो फला पे फला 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 के हवाले देने लगे। मौलाना उमर साहब, उनकी आवाज बंद हो गई। मैंने उनसे कहा कि मौलाना उमर साहब इतनी जोर जोर से बयान करते हैं, इतनी पावरफुल आवाज में, कि उनका गला अगर बंद ना होता तो फिर यह वहम होता कि किसी ने कोई बंदिश की है, कोई जादू किया हुआ, जो गला बंद नहीं हो रहा। क्योंकि मैंने उनका बयान सुना है तो इतनी पावरफुल आवाज और तेज आवाज में करते हैं कि वो गला बंद होना ही होना। फिर मैंने कहा कि ये जो बड़े बड़े पंजाब के खतीब हैं, इनके गला क्यों बंद नहीं होता? इसलिए कि इन सब ने देसी घी पिया हुआ है, भैंस का खालिस दूध पिया हुआ है, तो पंजाब के खतीबों का गला बंद नहीं होता, कराची वालों का हो जाता है। पर खुराक है, इसका जादू टोने से कोई ताल्लुक नहीं है। पंजाब में रहे एक साल लाहौर में, फिर जैसे मर्जी बयान करें कुछ नहीं होगा गले। वो फिर भी इसी पर इसरार कर रहे थे, कहते मैंने ये बात उलमा से भी पूछी है, मेरी बात उन्होंने उलमा को भी नकल की कि भाई उलमा के जादू नहीं होता, और सदर बड़े बड़े जो ओहदेदार लोग होते हैं उनके भी जादू नहीं होता। तो उलमा ने, बहुत से उलमा ने इसको रद्द किया। उन्होंने कहा इसकी क्या दलील है? तो मैंने उनसे कहा, उनसे कहें कि इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि फिर जरदारी पे कर देना जादू। ये सियासतदान लोग तो एक दूसरे के पीछे पड़े होते हैं मरवाने के लिए, खामखा में कत्ल करने पर इतने पैसे और फिर फांसी, किसी जादूगर को, बल्कि जितने कराची के पंजाब के जादूगर हैं सबको जमा करें, सस्ते में भी काम हो जाएगा और कोई पकड़ाई में भी नहीं आएगी, मारने की भी जरूरत नहीं, आधे घर में पाली गिरा लकवा हो जाए थोड़ा सा काफी, सदर साहब पे थोड़ा सा भी लकवा हो जाए ना हम तो इसी से खुशी से मर जाएंगे, कुछ तो हो गए, कुछ भी नहीं हो रहा। इससे पता चलता है कि ये जादूगर ऐसे नहीं होता, जब चाहो जिसमें चाहो चला, इतनी कोई गंदी नहीं लगी थी, जरा जरा सी कारोबार बंद करा दिया। कारोबार बंद कराने के लिए बहुत, इसके लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं, किसी के कारोबार इतने आराम से बंद नहीं हो जाते। तो मैंने उनसे कहा कि जरदारी को छोड़े, कोई छोटे दर्जे का कोई इलाके में कोई नाजिम है उसी पे कुछ करवा दें, तो नहीं होगा। इसी तरह उलमा पे भी नहीं होगा, जो भी कौम के मुक्तदा हैं, रहबर हैं, इसकी सबसे बड़ी दलील 50,000 कहते हैं किताबों में लिखा है जादूगर हजरत मूसा के मुकाबले में आए। तो सवाल पैदा होता है कि वो फिरौन के मुकाबले में क्यों नहीं आ गए?
فرعون سے مقابلہ کر کے ہراتے حکومت کرتے خود ہی. فرعون نے تو ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ کے لٹکا دیا, سب کو شہید کر دیا, کچھ نہیں ہو سکا فرعون کے خلاف, اس لیے کہ بادشاہ تھا. جو بھی رہبر مقتدا ہوگا اس پہ جادو اثر نہیں ہوتا. اللہ کے نبی پر کیوں اثر ہوا؟ اس کی میں نے حکمت بتا دی تھی, تاکہ یہودیوں کو یہ یقین ہو جائے کہ آپ جادوگر نہیں ہیں, ورنہ یہودی یہ الزام لگاتے تھے کہ جادوگر ہیں. وہ کہتے دیکھو اتنا طاقتور جادو کیا, انہوں نے جادو کے طور سے اس کا علاج نکال لیا. اللہ نے تھوڑا سا ہونے دیا, زیادہ نہیں ہوا تھا, بہت معمولی سا اثر ہوا تھا. اس سے یہ عقیدہ بھی پختہ ہو گیا کہ آپ علیہ السلام بشر. یہ کہاں گئے محسن صاحب, آواز بہت گونج نہیں رہی, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی آواز اپنی, تھوڑے سے آواز وہ اگر ان کو بلاؤ گا. تو یہ عقیدہ پختہ ہو جائے تاکہ کہ آپ بشر ہیں, انسان ہیں, کوئی آسمانی ایسی مخلوق نہیں ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ کہ نبی علیہ السلام پر ہوا تو یہودیوں نے کیا حضرت ابو بکر کے جادو کی کوشش نہیں کی ہوگی, حضرت عمر پہ کوشش نہیں کی. حضرت عمر تو یہودیوں کے اتنے دشمن تھے, اللہ کے نبی نے تو جزیرہ عرب سے یہودیوں کو نہیں نکالا, صرف وصیت کی تھی. حضرت عمر نے تو عملی طور پر یہودیوں کو نکال دیا. اب ہمارے دور کے لوگ ہوتے ہم کہتے کہ اب تو یہودی تو بیٹھ کے منتر پڑھیں گے, کچھ تو ہوگا. حضرت عمر نے کہا ایسی کی تیزی نکال, بیٹھ کے ہزار منتر پڑھتے رہو, حصار کھینچتے رہو, پتلے بنا کے سوئیاں چبوتے رہو, میری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑے, باہر میں جائیں نکلو. کسی عامل سے بھی رابطہ نہیں کیا حضرت عمر نے, اپنے کام میں لگے رہے, جہاد میں, نماز میں, تہجد میں, جو کرنے کے کام. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آج بہت سے اہل علم بھی کام چھوڑ کے ان فضول حرکتوں میں لگ جاتے ہیں. مجھے تو یہ چھوٹا منہ بڑی بات ہے, لیکن یہ کہ حقیقت کچھ اسی قسم کی. تو علماء کی شان کے بھی خلاف ہے کہ ان چیزوں میں پڑے وہ. تو وہ حضرت عمر نے یہودیوں کو, یہودی بھی وہ مجوسی تھا جس نے آ کے قتل کیا, شہید کیا حضرت عمر کو, وہ بھی جادو نہیں کر سکا تھا. حضرت عثمان کا دور آیا, کچھ بھی نہیں ہوا. حضرت علی کا دور آیا, حضرت علی پر کوئی جادو نہیں ہوا. پھر آگے خلفاء آتے رہے, آج تک آ رہے ہیں. صدر صاحب کا دور آ گیا, ٹھیک ہے, ان کو لقوا نہیں, اتنے ان کے تو بیچاروں کے اعمال ایسے کہ ان کو لقوا ہو جانا چاہیے. تو تھوڑا سا جادو, تو جادو کے ذریعے تو صرف تھوڑا سا اشارہ ملے گا کہ یہ والی چیز خراب ہو جائے, ورنہ چیزیں بہت سی پہلے سے خراب ہونے کے لیے تیار بیٹھی ہوئی بہت ساری چیزیں. تو اس لیے بھائی یہ ڈرا نہ کریں. اور ایک بات دوبارہ دوہرا کے میں آگے درس شروع کرتا ہوں, بار بار میں یہ بیان بات عرض کر رہا ہوں لیکن پھر بھی لوگوں کو فون آ رہے ہیں, جنات چڑھ جائیں, سوار ہو جائیں, جادو ہو جائے تو عاملوں کے پاس نہ جائیں علاج کے لیے. یہ بات بار بار بیان میں آ رہی ہے, بار بار بیان میں آ رہی ہے, لیکن لوگ پھر بھی جاتے ہیں اور اپنے تجربے دیکھ رہے ہیں کہ نقصان ہو رہا ہے, فائدہ نہیں ہو رہا, پھر بھی جا رہے ہیں. پھر میں یہ بات دہرا دوں, عامل چاہے دیوبندی ہو, سمجھ میں آ رہی ہے, چاہے تبلیغی ہو, چاہے جہادی ہو, چاہے کسی بزرگ کا خلیفہ ہو, وہ دو نمبر پہلے ہوتا ہے, عامل بعد میں ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ البتہ بعض واقعتا نیک پرہیزگار ہوتے ہیں, دو نمبر نہیں ہوتے. پھر وہ ہوتے کیا ہیں؟ وہ پھر وہ ہوتے ہیں کہ جو ان کا چلے کاٹ کاٹ کے یا وظیفے پڑھ پڑھ کے دماغی توازن خراب ہو چکا ہو. دماغی توازن تو کسی کا بھی خراب ہو چکا, اس کے لیے کوئی گناہگار ہونا ضروری نہیں. نیک لوگوں کا بھی دماغی توازن, دیکھو کوئی بہت پرہیزگار آدمی تہجد پڑھ کے موٹر سائیکل پہ سوار ہوا, گر گیا, سر پہ چوٹ آئی, تو دماغی توازن تو خراب ہو سکتا ہے نا اس کا بھی. وہ تو کسی نیک کا بھی ہو سکتا ہے, یہ تو انسانی عوارض ہیں, کسی کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. تو جیسے سر پہ چوٹ لگنے سے, جسمانی چوٹ لگنے سے دماغی توازن خراب ہوتا ہے, ایسے ہی وظیفے جب کثرت سے انسان پڑھتا ہے, یہ چلے ولے عامل بننے کے لیے بڑے لمبے لمبے وظیفے پڑھتے ہیں, تو یہ بھی اندر سے دماغ کو چوٹیں لگتی ہیں. کہ دماغ اللہ نے محدود صلاحیتیں دی ہیں اس کو, اس کو آرام بھی چاہیے, اس کو کھیل تفریح بھی چاہیے, اس کو گپ شپ بھی چاہیے, اس کو عبادت بھی چاہیے, ساری چیزیں لے کے چلتا ہے تو نارمل رہتا ہے انسان. اس کو اولاد بھی چاہیے, اور اس کو دوست احباب بھی چاہیے, اس کو لطیفے بھی چاہیے, اس کو خوراک بھی چاہیے, بادام پستے بھی چاہیے, ساری چیزیں چلیں گی تو سیٹ رہے گا. اور اس کو کبھی کبھار خوراک میں ناغہ بھی چاہیے, پرہیز بھی چاہیے,
رمضان کے روزے بھی چاہیے، ہر طرح کی ترتیب ہو تو آدمی سیٹ رہتا ہے. اور اگر ایک اس پہ ڈگر پہ چلنا شروع ہو جائے، یا تو کھاتا ہی چلا جا رہا ہے پرہیز نہیں کرتا، یا یہ کہ دماغ پہ دباؤ ڈالتا ہے، وظیفے پڑھتا چلا جا رہا ہے، اب یہ چلے جو کاٹتے ہیں کوئی قبر کے اندر، صحیح ہے نا؟ ابھی کسی نے بتایا کہ مجھے کلپ دکھایا باقاعدہ کہ ایک عورت پکڑی گئی ہے، وہ قبر کھودی تو اندر چلا کاٹ رہی ہے قبر کے اندر، پتہ نہیں 20 دن سے بھوکی تھی چلا کاٹ رہی تھی. تو یہ عامل لوگ جب یہ کام کرتے ہیں تو اس سے ان کا دماغی توازن خراب ہو جاتا. تو پھر ہوتا یہ کہ ان کو دماغ کے تخیل کی وجہ سے اوٹ پٹانگ چیزیں خود بخود نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ دماغ بیدار ہی نہیں. دیکھو جب ہم سوتے ہیں تو کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں نا، اس میں دماغ بیدار نہیں ہے تو وہ تو کچھ بھی دیکھ سکتا ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے کیا دیکھ کے اٹھے گا. صحیح ہے، جن بھی دیکھ سکتا ہے اور اچھا خواب بھی، امریکہ بھی جا سکتا ہے، جاپان کی سیر بھی کر کے آ سکتا ہے. اب کوئی ان سیروں سپاٹوں سے خوش ہو کے میں جاپان دیکھ کے آیا ہوں، تو لوگ کہیں گے بھائی یہ جاگتی حالت میں نہیں ہے، دماغ آپ کا جب سو رہا تھا اس وقت جاپان کیا، ہم تو مریخ کی سیر کر کے آئے. صحیح ہے، ہم تو چاند پہ سے گھوم کے آ گئے ہیں. نارمل آدمی کی باتوں کا اعتبار ہوتا ہے. تو جب یہ بہت زیادہ وظیفے پڑھتے ہیں تو ان کو خام خام چڑیلے بھوت جنات نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ بےچارے، بعض کی بات کر رہا ہوں، برے ہوتے نہیں ہیں لیکن دماغی توازن خراب ہونے کی وجہ سے ان کو نظر آتا ہے کہ یہ جن ہے، حالانکہ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر وہ بےچارے بتاتے ہیں کہ اس پہ جن ہے، اس کا نام یہ ہے، وہ موکل ہے اور یہ فلانا ہے اور یہ ڈمکانا ہے، پھر اس کا علاج بھی کرتے ہیں، ہوتا ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، سوائے اس کے کہ وہ جو جس کا علاج ہوتا ہے وہ بےچارہ اور وہمی بن کے اور بیمار ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ کہ جنات صحابہ کرام پر بھی آئے ہیں، لیکن صحابہ کرام میں ہمارے علم میں کوئی عامل نہیں جو دکان کھول کے بیٹھا ہو اور صحابہ اس کے پاس جا کے جنات اترواتے ہیں. اس کی بڑی مضبوط دلیل، صحابہ کرام ایک دفعہ جا رہے تھے وفد کی شکل میں، تو ایک یہودی تھا جس پہ جن چڑھا ہوا تھا، اس کو رسیوں سے، ایسے جیسے رسیوں سے باندھ دیا ہو کسی نے، وہ یہودیوں سے اترا نہیں. صحابہ کرام نے وہاں قرار ڈالا، پڑاؤ ڈالا، تو ان لوگوں سے کہا کہ بھائی ہم لوگ مسافر ہو گئے، کچھ کھانے پینے کا انتظام ہو جائے. تو انہوں نے کہا نہیں، ہم نہیں کرتے، ہماری طرف سے بے کرامی کی انہوں نے، اللہ کی قدرت ان میں سے کسی پہ جن چڑھا ہوا تھا. اب وہ ان کی پھونکوں سے اترا نہیں، تو وہ ایک صحابی کے پاس لے آئے کہ بھائی آپ اگر جن اتار دو. ان صحابی نے یہ نہیں کہا کہ ہاں ہاں میں نے چلے کاٹے ہوئے ہیں، میں نے اس کا کورس کیا ہوا ہے، فلاں پہاڑ میں ایک بابا رہتے ہیں ان کے مزار پہ میں گیا تھا، یا وغیرہ وغیرہ جو آج کل کرتے ہیں، یا فلاں بزرگ سے مجھے اجازت ملی ہوئی ہے، یا چلو فلاں کے پاس چلتے ہیں. ان صحابی نے سورہ فاتحہ پڑھی، ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ سورہ فاتحہ میں سے اللہ شفا دے دے گا، ویسے ایک اندازہ کہ قرآن ہے چلو پڑھ لیتا ہوں. تو فرماتے ہیں جیسے جیسے میں پھونک مارتا تھا فاتحہ پڑھ کے، ان کا جسم ایسے کھلتا تھا جیسے رسی کی ایک ایک گرا کھلتی چلی جا رہی ہے، وہ بالکل ٹھیک ہو. صحابی نے پہلے بتا دیا تھا ہم اس کی اجرت لیں گے، پیسے لیں گے، پہلے سے اجرت طے کی، اور باقاعدہ پھر ان کو بہت بڑی جو ہے نا وہ بکریوں کا ریوڑ وغیرہ ملا، اس سے خود بھی کھایا، اور ابھی مجھے پوری حدیث ذہن میں نہیں ہے، شاید اللہ کے نبی نے بھی کھایا. اس سے یہ لوگ دلیل یہ لیتے ہیں کہ تعویذ پہ پیسے لینا بھی جائز ہے، دم درود کے پیسے لینا بھی جائز ہے. اس کا میں جواب ابھی دیتا ہوں کہ اس کا جواب کیا ہے. پہلی بات تو اس واقعے سے یہ ثابت ہوئی کہ صحابہ کرام کے دور میں عاملین کا کوئی تصور یا وجود نہیں تھا. خود نبی علیہ السلام پر جب جادو کا اثر ہوا ہے تو آپ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا چلو، دیکھو نبی جب بیمار ہوتے تھے تو طبیب جو بھی اس زمانے کے طبیب ہوں گے، باقاعدہ ایک بادشاہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک طبیب بھیجا کہ کوئی بیمار ہوا کرے اس طبیب سے علاج کروایا کریں. تو طبیب سے علاج کا تو ہے، لیکن نبی علیہ السلام پر خود جادو ہوا تو ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کوئی تلاش کیا وہ عامل کہ بھائی اس فن کا کوئی ماہر ہو تو میرا جادو اتارے، کچھ بھی نہیں، انتظار کرتے رہے یہاں تک کہ اللہ نے سورہ فلق اور سورہ ناس نازل. تو ہمارے پاس تو اس سے بڑھ کر کیا دلیل ہوگی کہ جو جادو نبی پر ہوا اور اس کے علاج کے لیے اللہ نے جب آسمان سے سورہ فلق اور سورہ ناس ایک دوا نازل کر دی ہے، تو اب اس دوا کے ہوتے ہوئے جاہل چماروں کے پاس جا کے پھونٹے مروانا
اس کی کیا کیا یعنی گنجائش رہ گئی. اور سورہ فاتحہ کی بھی حدیث میں آتا ہے کہ یوقیا ہے تو سورہ فاتحہ پڑھ کے خود ہی دم کر دیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کسی پہ جن چڑھا ہوا ہے سورہ فاتحہ پڑھ کے خود ہی دم کر دیں. پانی پہ دم کر کے پانی کی چھینٹے مارے اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے, کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. بہت زیادہ اگر آپ کو خیال آتا ہے کہ بھئی چلو فلاں آدمی ہمارے محلے میں ہم سے زیادہ نیک ہے تو شاید اللہ اس کی پھونک میں زیادہ طاقت رکھ دیں, اس کے پاس بھی جایا جا سکتا ہے, لیکن وہ اس میں مشہور نہ ہو. کیونکہ یہ کوئی ایسا پھل نہیں ہے جس کے بارے میں کہا کہ یہ اس کو آتا ہے. صحیح, اس میں آتا واتا کچھ بھی نہیں ہے. نہیں, یہ بات سمجھ, اس میں جو یہ کہتا ہے نا مجھے آتا ہے یہ کام, وہ جھوٹ بول رہے ہو. آتا واتا اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. اس میں سوائے پھونک کے, پھونک مارنی ہے اس کے لیے کون سا کورس کرنے کی ضرورت ہے بھائی؟ سورہ فلق سورہ ناس پڑھنی ہے, اس کے لیے بس تجوید اچھی ہونی چاہیے, سورہ فلق سورہ ناس پڑھنی آتی ہو. اس کی میں ایک مثال دے رہا ہوں, ایک ڈاکٹر نے دوا تجویز کی بخار میں پیناڈول. اب آپ سب کو پتا ہے بخار میں پیناڈول فائدہ پہنچاتی ہے, صحیح ہے نا, سب کو پتا ہے. اب اس کے لیے ایسے میڈیکل والے سے جا کے یا ایسے آدمی کو کہ وہ آپ کو یہ گولی کھلائے, کیونکہ اس کو کھلانی آتی ہے, یہ پیناڈول کھلائے گا تو فائدہ. پیناڈول ہے, پیٹ میں اتارنی آتی, ہر ایک کو منہ میں رکھو پانی پی لو اوپر سے. اس میں آنے اور نہ آنے کا کوئی تصور ہی ممکن نہیں ہے. رفال نہیں آ رہی بات سمجھ؟ یہ کوئی ایسا فن نہیں ہے جس کو سیکھا جائے. اور سوال پیدا ہوتا ہے جو سیکھ رہا ہے اس کے پاس دلیل کیا ہے کہ واقعی یہ فن ہے بھی یا نہیں ہے. دیکھو عربی گرامر ایک فن ہے نا, اس کی دلیل کیا ہے بھائی؟ یہ کورس ہے, کئی لوگوں نے کیا اور وہ عربی پڑھ کر بولنے لگے. انگلش لینگویج کے کورس ہوتے ہیں, اس کی دلیل کیا بھائی؟ یہ نصاب ہے, سلیبس ہے, اس کو کتنے لوگوں نے تجربہ کیا سیکھ گئے. یا کم از کم اتنا ہوتا ہے کہ یہ ایک ماہر انگریز ہیں, انہوں نے یہ کتابیں لکھی ہیں تو یقیناً صحیح لکھی ہوں گی. لیکن یہ جو یہ کر رہے ہیں کہ یہ والے اتنی دفعہ پڑھو پھر یہ اتنی دفعہ چلے کاٹو, اس سے پوچھیں گے یہ کس نے بتایا ہے؟ کوئی بھی نہیں ہو, کوئی سر نہ کوئی پیر. اور جس کا نام لیں گے وہ ان سے بڑا چریا, ان کو بیوقوف ہوگا معاذ اللہ, کیا اس الفاظ میں کیا استعمال کرو اسے, وہ ان سے بڑا کوئی گدا ہوگا جس سے سیکھ کے آ رہے ہوں گے. تو اول تا آخر جھوٹ پلوت کا ایک پلندہ ہے, حماقتوں اور بیوقوفیوں کا ایک پوٹلے ہیں جن کو لوگ سینہ بسینہ لے رہے ہیں, اجازتیں لے رہے ہیں. حضرت نے مجھے بھی چڑیلے اتارنے کی اجازت دے دی ہے. آئی بس, اس کے لیے اجازت کیا ہوتی ہے بھائی؟ آپ کو پیناڈول کھانے کی کسی سے اگر پتا ہو جائے کہ آپ کو بخار بھی ہے, مرض کی تشخیص بھی ہو جائے اور یہ بھی پتا چل جائے کہ یہ پیناڈول ہی ہے کچھ اور نہیں ہے, تو اس کے لیے پتا ہے کہ بھائی بخار میں فائدہ دے گی, اس کے لیے کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں. ہاں, اس مریض کو اجازت لینے کی ضرورت ہے کہ اس کو یہ ڈر ہے کہ پیناڈول کہیں کوئی ریئیکشن نہ ہو, یا یہ کہ کوئی پتہ نہیں بخار بھی ہے یا کوئی ویسے ہی دھوپ کی گرمی ہے, کچھ نقصان نہ ہو جائے. لیکن جب ایک کا پتہ چل گیا کہ جن ہے تو پھر کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی. اس کے کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے پیناڈول کے, تو شاید تھوڑے بہت سائڈ افیکٹ ہو. سورہ فاتحہ پڑھ کے اگر پھوٹیں گے تو مرض میں تشخیص میں غلطی ہوئی نا آپ سے کہ پتہ نہیں جن تھا یا نہیں تھا, تو تشخیص میں غلطی ہوگی تو پھونک پھر بھی ضائع نہیں ہے. فاتحہ پڑھ کے پھونکا ہے, اس کے کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. صحت مند آدمی کو بھی پھونک دو تو ایسا نہیں ہوتا ریئیکشن ہوا اور جن نہیں تھے تو آ گئے, اس کا کوئی ریئیکشن نہیں ہے. اس میں نہ اجازت کی ضرورت ہے نہ کسی سے باقاعدہ علاج کرانے کی ضرورت ہے. میرے اپنے تجربے ہیں, میں آپ کو ہے آپ حیران ہوں گے, ایک صاحب کے جن چڑھا ہوا تھا تو میں گیا اتارنے کے لیے, جاتا نہیں ہوں پہلے یہ بتا دوں, مجھے آتا پتا نہیں تھا, آتا پتا کسی کو بھی نہیں ہے یہ بتا دوں, لیکن مجھے بھی نہیں آتا, یہ کسی کو کچھ آتا ہی نہیں ہے, اس میں کوئی چیز ہی نہیں ہے جو آئے. لیکن میں یہ کہ بھائی فاتحہ پڑھیں گے اور سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے دم کریں گے تو اللہ نے چاہا تو فائدہ ہو جائے گا. تو میں گیا تو میں نے ایسے ہی فاتحہ وغیرہ پڑھی, وہ دم کیا تو وہ واقعی اس کو لگتا تھا خوب ٹائٹ قسم کی لگتی تھی, جا کے پتا لگ رہا تھا کہ لگ رہی ہے, تو مجھے تھوڑی تسلی ہوئی کہ الحمدللہ لگ رہی ہے, ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ فائدہ نہیں ہو رہا, انہوں نے کہا وہ فلاں بوتل میں سندل کے تعویذ کسی نے دیے ہوئے, وہ پڑھ کے وہ مارے تو فائدہ ہوگا. وہ زیادہ اصرار کر رہے تھے ان کی تسلی کے لیے. میں نے کہا مریض کی حالت ایسی ہو رہی ہے, مر رہا ہے, تو میں نے وہ سندل کے تعویذ کا پانی لے کے مارا تو ایک دم اتنا سخت تکلیف ہوئی جن بول رہا بہت رونے لگا. میں نے کہا یار یہ تو کچھ چکر ہے کہ یہ میری پھونک میں اتنی جان نہیں ہے اور یہ اس کی سندل کے تعویذ کا پانی مارو تو یہ زیادہ ہو رہا ہے. میں نے تجربہ کر کے دیکھا, میں نے کہا میں اپنی پھونک پانی پہ مارتا ہوں پھر مار کے دیکھتا ہوں.
تو میں نے پانی پہ اپنی پھونک ماری پھر پانی کی چھینٹیں ماری وہی اثر, رونے لگا خدا کے لیے نہیں مارتا. میں نے کہا یہ اس تعویذ میں نہیں ہے, یہ پانی کا اثر ہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ جن آگ سے بنے ہوئے نا پانی سے ڈرتے ہیں یہ. پھر میں نے بغیر پھونک کے پانی مارا پھر بھی ویسے ہی اثر, پتا چلے پھونک کا بھی نہیں ہے, صرف H2O کا کمال ہے, ہائیڈروجن کے دو مولیکیول اور آکسیجن ایک. سمجھ میں آ رہی ہے, وہی کافی ہے. بہرحال پھر بھی پھونک کے مارے تو امید ہے کہ سورہ فاتحہ کے اثرات بھی آ جائیں گے اس میں. تو میں نے تو پھر پانی کی بوتلیں الٹنا شروع کی, میں نے چھینٹ سے کیا بھائی ٹھیک ہو گیا بالکل فٹ فاٹ. اب جب بھی ان کے یہاں کوئی ایسا کیس ہوتا ہے میں کہتا ہوں بالٹیاں الٹ دو پھونکے مار دو ٹھیک ہو جاتا ہے. پھر بھی اگر ٹھیک نہ ہو, لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ طریقہ کر کے دیکھ لیا فائدہ نہیں ہو رہا, لوگ کہتے ہیں ہم نے یہ دیکھ لیا فائدہ نہیں ہو رہا, یہاں وہ بات آئے گی کہ ہر بیماری کا دنیا میں یقینی علاج اللہ نے نہیں رکھا. ایسے ہی جنات کے بھاگنا یہ یقینی نہیں ہے, کیونکہ دنیا آزمائشوں کی جگہ ہے. کچھ پریشانیاں یہاں حل ہو جاتی ہیں اور کچھ ساری زندگی برداشت کرنا پڑتی ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات, تو جتنا فائدہ ہو جائے اس پہ اکتفا کریں, باقی نہیں ہو رہا صبر کریں, کسی عامل کے پاس پھر بھی نہ جائیں, کیونکہ عامل کے پاس جانے سے فائدہ نہیں. جن بھاگ بھی جاتے ہیں یہ اتنے شرارتی ہوتے ہیں نا عامل, میں آپ کو کیا بتاؤں, نیک پرہیزگار تہجد گزار عاملوں کی بات کر رہا ہوں, اتنے شرارتی ہوتے ہیں. ہمارے ایک جاننے والے کے گھر میں جنات تھے, وہ جن کچھ کہتے نہیں تھے ان کو, میرے پاس آئے وہ لوگ کہ یہ جنات ہے. میں نے کہا بھائی تمہیں چھیڑ رہے, انہوں نے کہا نہیں. میں نے کہا رہنے دو کچھ نہیں کہیں گے. وہ جن صرف اتنا کرتے تھے کہ سردی کی رات میں اگر کسی کے لحاف اتر جاتا تو کوئی بچہ آتا جن کا انسانی شکل میں, لحاف اوپر کر کے چلا جاتا. ایک دن میں سویا, میں نے کہا بھائی خدا کے لیے میرے ساتھ کوئی اس قسم کی حرکت چھچوری حرکت نہ کرے. ٹھیک ہے, رات کے وقت کوئی میں سو رہا ہوں اور کوئی جن کا بچہ آ گیا تو پتہ نہیں کیا کنڈیشن ہو بھائی ہماری امی انسان. تو ان کے والد نے بتایا, ایک دفعہ ہم گھر میں آئے, والد صاحب کہتے ہیں میں گھر میں اپنے بیٹھک میں آئے, ایک صاحب تھری پیس سوٹ میں بریف کے ساتھ میں بیٹھے ہوئے بیٹھے ہوئے. میں نے کہا بھائی یہ کون ہے, میری اجازت کے بغیر کو, شاید میری اہلیہ کی کوئی پرانے کی کوئی رشتے دار کے رشتے دار ہو. تو لیکن انسان کو 10 قسم کے شبہات ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں کون ہے, آج تک کبھی دیکھا نہیں, 25-30 سال شادی کو ہو گئے, کون ہے جو ویسے گھس آیا گھر, کہہ رہے ہیں گھر کے اندر گھر کے واپس آیا غائب, بندہ ہی نہیں, نہ کنڈی کھلی نہ جو ہے نا چلنے کی آواز آئی. تو مجھے میں نے کہا برداشت کریں کچھ بھی نہیں ہوتا, بس چھوڑیں. کبھی ان کی والدہ کہتی ہیں کہ ہمیں وہ کچن میں دو بچے ٹہلتے ہوئے نظر آئے پھر غائب ہو گئے. میں نے کہا بس زیادہ زیادہ اتنا کر لیا کریں, سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کر دیا, یہ پانی کی چھینٹیں کمرے کے کونوں پہ مار دی, یا گیٹ پہ جہاں سے آ رہا ہے وہاں مار دیں. ٹھیک ہے نا, یا صوفے پہ مار دیں, آئیں گے یہاں بیٹھے نہیں ہو. تو اس سے زیادہ کچھ نہ کریں ورنہ یہ جان کو عذاب بن جائیں گے. ان کی سمجھ میں نہیں آیا. اگر میں آپ کو یقین سے بتاؤں, اگر وہ اتنا کرتے اس سے زیادہ کچھ نہ کرتے, میرا خیال یہ کہ جن آپ تنگ آتے ہیں خود ہی سے, جن دیکھتے ہیں چھیڑ, دیکھو آپ نے دیکھا ہوگا نا بچے ایک دوسرے کو چھیڑتے ہیں, تو جو زیادہ چھیڑے نا اس کو پھر طریقے سے چھیڑتے ہیں, کیونکہ بچوں کو تو مزہ آتا ہے. جو تکلیف ہو, ہم اسکول میں پڑھتے تھے نا تو کسی ایک بچے کے پیچھے پڑ جاتے تھے, اس کو کوئی موٹا ہے تو اس کو موٹا موٹا وہ غصہ ہوتا تھا, اس کو اور موٹا, اتنا ہوتا نہیں تھا جتنا کہہ کے بنا دیتے تھے اس کو. اس کا طریقہ یہ ہوتا تھا بھائی کوئی بول رہا ہے تو بولو ہاں ہاں میں موٹا, کیا کر لے گا ہمارا, تو وہ کیا گینڈا بولے, گینڈا تو چھوٹا میری توہین ہے, میں تو بات ہی ہوں. صحیح ہے, تو جس جو بچہ ایسے کہتا تھا تھوڑے دنوں میں بچہ اس کا پیچھا, بچے چھوڑ دیتے ہیں, اس کو تو کچھ ہوتا ہی نہیں, کیونکہ بچوں کو تو چسکے لینا ہوتا ہے. تو جنات شرارتی ہوتے ہیں, انسان کو چھیڑ کے ان کو مزہ آتا ہے. تو اگر آپ چھیڑتے رہیں گے نا آپ بھائی گے کیا, سوفے پہ بندہ بیٹھا ہوا, بچے رضائی اوپر کر کے چلا گیا, یہ کر دیا, عام لوگوں کو بلا رہے ہیں, تو جنات کہتے ہیں ان کو چھیڑنے میں مزہ آتا. تو وقتی طور پہ چلے بھی جاتے ہیں, عاملوں نے دم درود کیا کچھ کیا تو چلے بھی جاتے ہیں, تاکہ ان کا عاملوں پہ یقین اور پختہ ہو جائے, آئندہ اس سے بڑے کسی جاہل کو لے کر آئیں گے. وقتی طور پہ چلے بھی جاتے ہیں پھر آ جاتے ہیں. تو وہ لوگ انہوں نے کیا کیا, عامل کو لانا شروع کر دیا, عامل وامل آ رہے ہیں, انتر منتر گلی گل انتر ہو جا منتر چھو, مختلف دم درود اور پتہ نہیں کیا کیا. تو پھر اس عامل نے کہا اس ایک نوجوان کو, کہا میں تمہارے سامنے جن حاضر کر کے دکھاؤں, آنکھیں بند کرو, آنکھیں کھولی تو دھواں ہی دھواں جن. مجھے اندازہ ہوا کہ دماغ خراب ہے, میں نے اس سے کہا کہ میرے سامنے حاضر کریں,
تو انہوں نے کہا یہ اپنے گھر میں ہوں گے، رات ٹھیک 3:05 پہ یا پتہ نہیں 2 بجے جن آئے گا. میں جاگتا رہا، کچھ بھی نہیں آیا، آنا ہی نہیں تھا. وہ دماغی تخیل ہوتا ہے، جو بیوقوف ہوتے ہیں وہ متاثر ہو جاتے ہیں، جن کو پتا ہے ایسے کچھ بھی نہیں ہے. تو کچھ بھی نہیں آیا. اگلے دن کہہ رہے دیکھا رات کو ہوا نہیں تھا، میں نے کہا کچھ بھی نہیں ہوا. تو انہوں نے مجھے دکھایا اپنے گھر میں کہ دیکھو ہمارے ہاں فلاں عامل بھی وہ دیوبندی تھا، یہ بھی بتا دوں آپ کو میں، دیوبندی صاحب. تو اس میں سب برابر ہیں، ان سب کو دیکھا ہوا ہے. تو اس نے مجھے، لڑکے نے باقاعدہ ان کے گھر میں جو رہتا تھا اس نے دکھایا دیوار پہ بندر کے اور کتوں کے پنجوں کے نشانات. حالانکہ اتنی اونچی دیوار پہ کوئی بندر یا کتا ایسے چڑھ نہیں سکتا. چلو بندر تو چڑھ بھی سکتا ہے، بلیاں کیسے چڑھیں گی؟ ایک تو چھلانگ مار کے چڑھتی ہے نا، ایسے یہاں سے چڑھتی بھی جا رہی ہے. میں حیران ہوا کہ یار یہ تو جاپان کی بلیاں ایسی، اتنی ٹیکنالوجی نہیں ہے ان میں کہ وہ دیوار پہ یوں. تو انہوں نے کہا یہ جنات تھے جو بلیوں اور بندروں کی شکل میں یہاں سے بھاگ گئے. تو میں نے کہا میں ان سے اگر ابھی یہ کہوں گا نا ڈرامہ ہے یہ، تو ان کو یقین نہیں آئے گا، کیونکہ یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ بندر بلیاں بن کے نا جنات پورے گھر میں ایسے سے نشانہ. یہ بڑے ڈرامے باز ہوتے ہیں، سب کچھ کر دیتے ہیں. تو میں چلا گیا، میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی اسی میں خوش رہو، لاتے رہو. نتیجہ کیا نکلا، پھر آنا شروع ہو گئے، پھر پہلے سے بھی زیادہ، اور خون کے چھینٹے آ رہے ہیں، کبھی کیا آ رہا ہے کبھی کیا آ رہا ہے. تو گھر بیچ کے چل، گھر بیچنے پھر بک نہیں رہا. پھر یار کسی نے کوئی ایسی بندش کی ہے کہ گھر نہیں بک رہا، اس پہ وہم ہو گیا ہوں، پتہ نہیں کس طرح سے بیچا. باہر بھوک کے یہاں سے گئے، پھر کس کے متھے ڈال کے گئے ہوں وہ چڑیلوں ہمارا گھر. ٹھیک ہے، تو یہ ساری عذاب کیوں آئے؟ پیچھے پڑ گئے عاملوں کے، نتیجہ یہ نہیں. تو شروع سے ہی اگر عاملوں سے بچے رہیں گے، ویسے ہی مولوی صاحب کسی بھی مولوی صاحب سے دم کروا لیں، اس کے میں مخالف نہیں ہوں، یا خود کر لیں کوئی بھی نمازی ہو. میں تو کہہ رہا ہوں پہلے ٹرائی کریں کسی چرسی سے شروع کریں. اگر وہ مسلمان ہے نا تو انشاءاللہ اس میں بھی ایمان کی اتنی رمت ہے اللہ نے کہ اسی سے آپ دیکھیں گے یہ بھاگ جائے گا جن. کوئی بھی پھونکے نا جن، یہ پورے واقعہ کی پھونک سے بھاگتا ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے اس میں شفا ہے اور رقیہ ہے، یہ دم والی ہے. لیکن تسلی کے لیے کسی مولوی صاحب سے بھی کرایا جا سکتا ہے. اب ایک سوال یہاں رہ گیا کہ یہ جب حدیث میں آتا ہے کہ صحابی کا نام، صحابی نے دم کیا اور پیسے لیے باقاعدہ اس کے، تو پھر ہم ان پہ رد کیوں کرتے ہیں جو انہوں نے تعویذ کی دکانیں کھولے ہوئی اور نوٹ چھاپ رہے ہیں یہ لوگ؟ میں تو صبح شام ان پہ رد کرتا ہوں، گھٹیا طریقہ ہے پیسہ کمانے کا. تو کیا صحابی نے گھٹیا طریقہ اختیار کیا تھا؟ یہ میں گھٹیا طریقہ اس لیے کہتا ہوں کہ یہ لوگ لوگوں کو دھوکہ دے کے پیسے کما رہے ہیں. دھوکہ یہاں یہ نہیں ہے، دیکھو دم کرنے میں ٹائم بھی لگتا ہے اور تھوڑا سا اپنا دم بھی نکلتا ہے، پھونک تو نکلتی ہے نا تھوڑی سی، اس کے پیسے لینا سمجھ میں آتا ہے. کسی بھی چیز جس میں ٹائم لگ رہا ہے نا آپ کا، اس ٹائم کی قیمت آپ لے سکتے ہیں. اور ڈیلنگ کچھ بھی ہو سکتی ہے، آپ بولے میں ایک فاتحہ پڑھ کے دم کروں گا 1 کروڑ روپے لوں گا، صحیح ہے؟ تو اگلا کیا کہے گا، بھائی میں آپ سے فاتحہ پڑھوں، میں فلانی مسجد کے امام صاحب کو مفت میں پھونک دیں گے، میں وہاں جا رہا ہوں، چھوڑ کے چلا جائے. لیکن یہ لوگ کس بات کے پیسے لیتے ہیں؟ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز آتی ہے، لوگ ان کی مہارت کے پیسے دے رہے ہیں ان کو، یہ جھوٹ ہے. نہیں بات سمجھ، تبھی میرے پاس نہیں آتے لوگ پھونکے مروانے کے لیے، کیونکہ ان کو پتا ہے اس کو کیا پتا ہے. ایسے لوگوں کے پاس جائیں گے جو اس کے لیے باقاعدہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے بارے مشہور ہے کہ وہ اس کا بہترین علاج کرتے ہیں، حالانکہ اس میں بہترین علاج بدترین علاج کا کوئی تصور ہے ہی نہیں. ڈاکٹروں میں تو ہوتا ہے کہ یہ بہترین علاج کرتا ہے اس کی فیس زیادہ، یہ کم درجے کا علاج کرتا ہے اس کی فیس کم، یہ حکیم ہے، یہ ماہر حکیم ہے، یہ عطائی حکیم ہے، یہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہے، یہ فلاں ہے دمکانا ہے. اور یہ دیکھو اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ نے اپنے گھر میں دوائیاں رکھنی، پیناڈول بھی، آپ ڈاکٹر نہیں ہے، پیناڈول بھی ہے، کھانسی کا سیرپ بھی ہے اور مختلف چیزیں رکھ لی. یہ مثال خوب اچھی طرح سے سمجھیے، مختلف دوائیں تو کھانسی نزلے زکام کی آپ کے گھر میں رکھی ہوئی ہیں، سیپٹران بھی ہے، مختلف چیزیں آگمنٹن بھی رکھ لی آپ نے، اور باہر لیبل آپ نے لگا دیا کہ بھائیوں میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں ڈاکٹر نہیں ہوں، مگر میرے پاس آپ کی بیماریوں کی دوائیں ساری کی ساری موجود ہیں. سمجھ رہے؟ اب کوئی آئے گا آپ کے پاس، آپ کہیں گے یہ آگمنٹن بازار میں 5 روپے کی ہے مگر میں 1 کروڑ روپے تمہیں بیچوں گا، لینی ہے لو ورنہ جاؤ. تو آپ کیا کہیں گے، بھائی یہ تو ویسے ہی ڈاکٹر نہیں ہے، تو میں یہ دکان سے نہ خرید لوں 5 روپے کی یا 3 روپے کی. تو یہاں کیا ہوگا، دھوکا نہیں ہوگا. اور کوئی بیوقوف 1 کروڑ ہی میں وہ خرید رہا ہے تو بن جائے بیوقوف، وہ آپ کے لیے حلال ہوں گے.
آپ بولے بھائی میں 1 کروڑ سے کم میں نہیں دوں گا، یہ میری مرضی، کیونکہ دھوکہ نہیں دے رہا ہوں. آپ کہیں بھائی 1 کروڑ کس بات کے؟ کہیں گے کسی بات کے نہیں بس، ٹھیک ہے، تو ویسے ہی ہے. لیکن اگر آپ نے یہ لکھ کے لگا دیا کہ میرے پاس ساری دوائیں ہیں اور مجھے مرض کی تشخیص کرنا بھی آتی ہے، اور آپ کے مرض میں آگمنٹن زیادہ مفید رہے گی یا سیپٹران زیادہ مفید رہے گی یہ بھی مجھے آتا ہے، اب آپ 10 روپے بھی لیں گے تو وہ بھی آپ کے لیے حرام ہوں گے، کیونکہ آپ مہارت ظاہر کر رہے ہیں حالانکہ آپ میں مہارت ہے نہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایک عالم لوگوں کو بتا رہا ہے کہ بھائی مجھے یہ دم درود ورود کچھ بھی نہیں آتے، لیکن میں سورہ فاتحہ جیسے دوسرے مولوی صاحب کر سکتے ہیں میں بھی فاتحہ کروں گا، پڑھ کے دم کروں گا، لیکن 1 لاکھ روپے لوں گا. آپ گئے ان سے دم کروایا، اس کو 1 لاکھ روپے دے دیے، ان کے لیے حلال ہیں، جیسے صاحب ہی نے کیا. لیکن یہ لوگ جو کر رہے ہیں نا، یہ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ شو کرتے ہیں، ظاہر کرتے ہیں کہ جیسے مجھے یہ کام آتا ہے، لوگ ان کے پاس اس لیے جا رہے ہیں ان کو ماہر سمجھ کے. اور ایسے مولوی کے پاس نہیں آئیں گے جو یہ اعلان باہر لکھ کے لگا دے کہ مجھے دم درود آتے نہیں ہے لیکن پھر بھی میں ایک فاتحہ کے 1 کروڑ لوں گا، نہیں آئیں گے ظاہر ہے، کیونکہ وہ دھوکہ نہیں دے رہا. میرا خیال ہے نہیں آ رہی بات سمجھ میں. تو ایک چیز، یہ لوگ جو پیسے لیتے ہیں یہ ظاہر کر کے ہمیں یہ چیزیں آتی ہیں، حالانکہ یہ چیزیں کسی کو بھی نہیں آتی، اور جن کو آتی ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ آپ کو کیا آتا ہے اس میں. اس لیے چھوڑ دیں یہ سارے چکر. اور کوئی جن چڑیل تو کچھ نہیں ہوتی، جن میں جو ماتا جن ہے اس کو چڑیل کہہ دیتے ہیں، تو وہ جو آتے ہیں تو خود ہی دم درود کر کے پھونک دیا کریں، نہیں تو کسی بھی مولوی صاحب جو یہ پروفیشنل نہ ہو ان کے سے جا کے دم کروا لیا. گھر میں دادا ہیں، نانا ہیں، بڑے بزرگ ہیں جو نمازی پرہیزگار ہیں، ان سے دم کروا لیا، بس اس سے جتنا فائدہ ہو گیا ہو گیا، نہیں ہو رہا صبر کریں. اس کی دلیل، ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، ان پہ دورہ پڑتا تھا کوئی ایسے ہی جن بھوت کا، ایسا دورہ پڑتا تھا کہ اپنے کپڑے پھاڑ دیا کرتی تھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ اللہ سے دعا کر دیجئے کہ میرا یہ مرض ٹھیک ہو جائے. دیکھو وہ بھی نبی کے پاس دعا کروانے کے لیے آئیں، یہ نہیں کہا کوئی ایسا تعویذ کوئی ایسا لکھ کے دے دیں کہ یہ سب سیٹ ہو جائے، دعا کروانے کے لیے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں چاہوں یہ دعا کروں کہ تمہیں شفا مل جائے تو تمہیں شفا مل جائے گی، لیکن پھر اس تکلیف پہ جو تم صبر کر کے جنت کی ضمانت ہے، وہ ضمانت نہیں ہے، پھر اعمال کی بنیاد ہے. اگر اعمال نیکیوں کا پلڑا رکھو کیا تو جنت، گناہوں کا پلڑا رکھو کیا تو جہنم. میں حدیث کی تشریح کر رہا ہوں. لیکن اگر تم اسی بیماری پہ صبر کرو تو میں تم سے جنت کی ضمانت لیتا ہوں، جنت کی ضمانت. ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ مجھے شفا نہیں چاہیے، شفا نہیں چاہیے، میں اسی بیماری پہ راضی ہوں اگر جنت کی ضمانت میں. یہ تو ویسے ہی ختم ہو جائے گی نا، ٹھیک ہو بھی گئے تو بھی تو مرنا ہے باہر، تو پریشان ہو کے مرے، پریشان نہ ہو کے مرے، بالآخر ایک وقت آئے گا کہ سب ختم ہو جائے گا، جنت کی ضمانت مل جائے یہ کافی ہے. لیکن ایک بات کی درخواست تھی کہ میں جو کپڑے پھاڑ دیتی ہوں، عورت کے لیے کپڑے پھاڑنا، صدر کو ظاہر کر دینا، یہ حیا کے خلاف، بس یہ کپڑے نہ پھاڑا کروں. آپ نے یہ دعا فرمائی کہ کپڑے نہیں پھٹیں گے. تو اس حدیث میں سبق ملتا ہے، دیکھو صحابیہ کو نبی نے جنت کی بشارت دی، اب ہمارے گھر میں کسی پہ جن آ رہا ہے، کسی کی بیوی پہ، کسی کی بیٹی پہ، خدا نخواستہ آ رہا ہے، تو عاملوں کے پاس جانے کے بجائے یہی فاتحہ وغیرہ پڑھ کے دم کر دیا کریں، اور ٹھیک ہو جائے صحیح ہے، نہیں ہو جائے تو یہ سوچیں کہ میں اس پہ صبر کروں گا تو اللہ کی طرف سے انشاءاللہ. جیسے یاد رکھو اس میں مریض کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی مریض کی اہل خانہ کو ہوتی ہے. خاص طور پہ عورتوں کے ساتھ جب یہ معاملہ ہوتا ہے تو حقیقت یہ ہے کہ جو گھر کے مرد ہیں ان کے بڑی تکلیف میں ہوتے ہیں، لیکن وہ اس تکلیف پہ یہ سوچ کے صبر کریں کہ بھائی ہمارے اعمال تو ویسے ہی ایسے نہیں ہیں، شاید اس تکلیفوں پہ صبر کی وجہ سے اللہ قیامت میں ہمیں جنت دے دے، یہ سوچ کے صبر کریں، اس کا فائدہ ہوگا، اللہ پہ اعتماد بھی ہوگا، توکل بھی ہوگا، اور عین ممکن ہے اللہ اس بیماری کو بھی ٹھیک کر دے اس اعتماد کی برکت. کئی ٹھیک ہو بھی گئے، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے ان چیزوں کو عاملوں کے پاس نہیں گئے، بیماری میں صبر کیا، اللہ نے صبر کی برکت سے ان کو شفا دے دی، ٹھیک صحیح ہو گئے. اور اگر بھاگ کرے کبھی ادھر کبھی ادھر تو پھر ایک نہیں، پہلے والدہ محترمہ پہ آتا تھا، بیٹی پہ بھی آنا شروع ہو جائے، پھر فلانے پہ، پھر بدگمانی بہت. عاملوں میں ایک بہت بڑا مرض یہ کہ یہ بدگمانی بہت پھیلاتے ہیں. مثال کے طور پر کسی کی 2 بیویاں ہوں گی نا، ایک پہ کوئی جن آ رہے ہیں، عامل چھوٹتے ہی کہے گا یہ سوگن نے کروایا ہے، حالانکہ نہیں کروایا، چھوٹتے ہی کہیں. دوسری بات یہ، جنات 100 باتیں کریں گے نا تو 99 جھوٹ بولتے ہیں، ایک ان میں سچی بات ہوتی ہے، جنات کی عادت ہے.
اب عامل کیا کرے گا؟ جن آئے گا، عامل اس جن سے پوچھے گا تجھے کس نے بھیجا؟ اگر بہو پہ جن آیا ہوگا تو وہ ساس پہ ڈال دے گی، ساس نے بھیجا. لوگ یقین کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یار یہ جب جن خود کہہ رہا ہے کہ مجھے اس کی ساس نے بھیجا تو یقیناً ساس نے یہ جادو کروایا ہوگا. اس سے لڑائیاں ہوتی ہیں، طلاقیں ہوتی ہیں، خون خرابہ ہو جاتا ہے. حالانکہ جن کی بات کا شرعاً کوئی اعتبار نہیں ہے، بلکہ یقین کر لیں جن نے جس پر الزام لگایا ہے نا، سمجھ لو کہ بھیجنے والا اس کے علاوہ کوئی اور ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ جن کبھی سچ نہیں بولتا. اگر ساس پہ الزام لگایا تو سمجھ لو ساس کی برات کا اعلان کر دیا اسے. سوگن پہ الزام لگایا تو سمجھ لو کہ سوگن کی برات کا اعلان کر دیا. وہ تھوڑی بتائے گا ایک آدمی قتل کرنے کے لیے آیا ہے، پکڑا گیا ہے، تو وہ یہ تھوڑی بولے گا مجھے فلانے نے بھیجا ہے. وہ تو کسی ایسے کو مروائے گا جس کو قتل اگلا ٹارگیٹ اس کا وہ تھا، کہہ رہے چلو ان کو تو اس کے ذریعے مرواؤ، اسے یہ والا میرے کھاتے میں. تو جنات ہمیشہ غلط الزام ڈالتے ہیں، لیکن یہ عامل لوگ جنات کی باتوں پر یقین کرتے ہیں کس نے بھیجا. تو یہ سب فضول حرکتیں ہیں، اور ان عاملوں کے پاس جانے کی وجہ سے یہ لڑائیاں، خونی رشتے ٹوٹتے ہیں آپس میں. تو اس لیے بہتر طریقہ وہی ہے جو اللہ اس کے رسول نے بتایا کہ بس صبر کرو، اور یہ جو سورہ فلق ہے، سورہ ناس ہے، چاروں پھول ہیں، ان کے ہاتھ پہ پھوک مار کے دم کیا جائے. بچے جو چھوٹے ہیں ان کو بھی یہ کرنا چاہیے رات کے وقت کہ جب سونے لگیں تو ماں کو چاہیے یا باپ کو چاہیے کہ ماں کو، ماؤں کو سکھاتے ہیں، یہ تو ذمہ داری ماؤں کی ہے، بچے ان کے ساتھ ہی ہوتے ہیں، کہ بھئی رات کو جب بھی بچے سونے لگیں تو سورہ فلق یہ جو چاروں پھول پڑھ کے ہاتھ پہ پھوک ماری، اور وہ ہاتھ بچوں کے سر سے لے کے پاؤں تک جو ہے وہ ہاتھ پھیر دیا. سنت عمل ہے یہ اہتمام کر لینا چاہیے، اس میں فائدہ ہے. سورہ فلق، سورہ ناس میں تو اللہ نے بڑی تاثیر رکھی ہے، یہودیوں کے جادو کا توڑ ہے یہ. اور دوسری کام یہ کر لیا کریں، بچوں کے سامنے یہ جنات چڑیلوں کی باتیں نہ کیا کریں. بچے وہمی ہوتے ہیں، کچھ نہیں بھی ہوتا تو ان کو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. بچوں کے سامنے کوئی اس طرح کی بات کرے گھر میں، جن چڑیل بولیں یہ بھی جن جن ہوتے ہیں لیکن ہمارے یہاں نہیں ہے، اور یہ کوئی ڈرنے کی چیز نہیں ہے، ان کے نہ سینگ ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا. جنات حقیقت یہ انسانوں سے ڈرتے ہیں، جیسے بیل جو ہے نا، بیل کتنا طاقتور ہوتا ہے مگر ڈرتا ہے انسانوں سے. انسان کی ذہانت سے ہر چیز ڈرتی ہے، جنات طاقتور تو ہوتے ہیں مگر ڈرتے پھر بھی انسانوں سے. اور اگر آپ نے ڈرنا ختم نہیں کیا تو پھر اتنے وہمی بن جائیں گے کہ وہ ایک صاحب تھے، وہ لمبا ہو جائے گا واقعہ، بھی چھوڑ دیتا ہوں اس کو. دوسری بات، یہاں جب جنات کی بات آئی ہے تو نظر بد، اس سے بھی آج کل لوگ بہت، ذرا سی کسی بچے کی تعریف کر دو ماشاءاللہ کتنا خوب نظر نہ لگ جائے، بیمار ہو گیا تو بولے وہ اسی نے بیمار کیا ہے، خام خام تعریف کر رہا تھا. داماد کو یہ اچھا آ جائے، ماشاءاللہ کتنا اچھا داماد مل گیا، میں تو مروائے گا میری بیٹی کو طلاق دلوائے گا تمہیں. اتنے وہمی بن گئے ہیں. بکری میری بکری دیکھی ہے کسی نے؟ اس میں نظر لگنے کے کوئی عنصر ہے ہی نہیں، اس سمجھ میں نہیں آتا اس کی کون سی پسلی پہ نظر لگے گی. وہ بیچاری اتنی بڑھاپے کا شکار ہو گئی ہے، اس کے بارے میں نے ایک دفعہ کہہ دیا ماشاءاللہ یہ 1.5 کلو دودھ ہے بھائی، نظر لگ جائے گی. میں نے کہا اس میں نظر لگنے کے لیے ہے کیا؟ اس کی بزرگی دیکھو، اس کے دانت دیکھو. تو اور جب میں ایسی بات، جب اس طرح کی بات ان کو کی جاتی ہے کہ بھائی وہمی نہ بنو، تو فوراً وہ حدیث پیش کر دیتے ہیں، العین حق، نظر برحق ہے. نظر کیا ہے؟ برحق ہے. حدیث میں آتا ہے کہ نظر برحق ہے، یعنی مطلب یہ نظر لگتی ہے. تو یہاں بھی ایک بات یاد رکھیں کہ نظر برحق تو ہے، لیکن نظر ان اسباب میں سے ہے جو بہت کمزور ہیں، جن کے اثرات، اللہ نے اسباب کے ساتھ دنیا کو جوڑا ہے نا، کچھ اسباب تو ایسے ہیں جن کا نتیجہ فوراً مرتب ہوتا ہے. بھوک لگ رہی ہے نا تو آپ روٹی کھائیں گے تو فوراً پیٹ بھرے گا، صحیح ہے نا؟ ایسا نہیں ہے کہ 100 آدمیوں کو بھوک لگی، ان میں 100 نے روٹی کھائی تو 10 کا پیٹ بھرا، باقی 90 بےچارے بھوکے، روٹی کھا کے بھی بھوکے ہی رہے. تو اس لیے روٹی کھانا فرض ہے، کیونکہ اللہ نے بھوک کا علاج دنیا میں رکھا ہی روٹی ہے. یہاں توکل کرنا جائز نہیں ہے. یہاں روٹے میں توکل کروں گا روٹی کے بغیر اللہ میرا پیٹ بھرے گا، تو اللہ کہے گا میں نے آج تک کسی کا روٹی کے بغیر نہیں بھرا، تو تیرا کیوں بھروں گا، کھا روٹی. سمجھ. پیاس جب لگتی ہے تو اس کو بجھانے کا سبب کیا ہے؟ پانی. لہذا پیاس کے وقت پانی پینا لازم ہے، یہاں توکل جائز نہیں. بعض معاملات ایسے ہیں جو اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں اور کچھ اسباب پر بھی مرتب ہوئے ہیں، جیسے بیماری میں علاج. بیماری میں علاج میں کبھی فائدہ ہوتا بھی ہے اور نہیں بھی ہوتا.
سو آدمی علاج کرائیں گے تو 50-60 کو فائدہ ہو جائے گا یا 75 کو ہو جائے گا، 25 پھر بھی مر جاتے ہیں علاج کے باوجود. تو بیماری میں 100% دوا سے فائدہ کا یقین نہیں ہے، لہذا بیماری میں توکل کرنا جائز ہے، افضل نہیں ہے، بہتر یہ کہ علاج کرایا جائے. سمجھ میں آ رہی؟ کیونکہ اکثر نتیجہ مرتب ہوتا ہے. لیکن اگر کوئی نہیں کراتا، کوئی کھانسی میں نہیں کھاؤں گا دوا اور کھانسی ٹی بی میں تبدیل ہو جائے، گناہ نہیں ہوگا اس کو. قیامت کے دن اللہ کہے گا تو ٹی بی ہو گئی تھی مر گیا تھا، تو کہے گا اللہ تو جنہوں نے کھانسی کے سیرپ کیے تھے وہ کون سا بچ گئے تھے، بہت سے وہ بھی مر گئے تھے، اور بہت سے ایسے بھی تھے جو صبح شام کھانستے تھے، ایک سیرپ نہیں پیا پھر خود بخود ہی ٹھیک ہو گئے. تو میں بھی سمجھا شاید میرا بھی تکا لگ جائے. اس لیے علاج نہ کرانے میں کوئی گناہ نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن سنت عمل کرانا چاہیے، تکلیف سے انسان بچ بھی جاتا ہے. عام طور پہ بعض اسباب ایسے ہیں جن پہ نتیجہ اکثر مرتب ہوتا نہیں ہے، کبھی کبھار تکا لگ بھی جاتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اکثر ان پہ نتیجہ مرتب ہی نہیں ہوتا، لیکن 100 میں کوئی 2-4 ہیں جن پہ جا کے تکا لگ جاتا ہے. یہ ہے جادو، تعویذ. جادو ہر ایک پر نہیں ہوتا، اور جس پر ہوتا بھی ہے تو جتنا جادوگر چاہتا ہے ضروری نہیں اتنا ہو. قتل کرنے کی کوشش کرے گا، ممکن ہے تھوڑا سا لغوا ہو جائے، بس اس سے زیادہ نہ. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ کمزور سبب ہے، ایسا نہیں ہے، ورنہ دنیا کا نظام برباد ہو چکا ہو. لوگوں کو قتل کرنے کے لیے یہ ڈکیت کو پیسے نہ دینے پڑتے، قاتلوں کو کرایہ پر نہ لینا پڑتا. ہر آدمی، جتنے بڑے بڑے سیاستدان ہیں، جادو سینٹر کھولا ہوا ہوتے، بڑے بڑے عامل ہوتے ان کے پاس رکھے ہوئے ہوتے. کیا ضرورت ہے ٹارگٹ کلنگ کی اور کٹی پہاڑی، یہ سب چیزیں فضول ہوتی، بنارس ٹھیک ہے نا، اور یہ سب لسبیلا اور یہ کیا نام ہے، سب لیاری، یہ سب ختم. جادو یہاں سے بیٹھ کے لالو کھیت سے ادھر سے جو ہے نا جادو ہوتے، اور وہاں سے بھی جادو، سب جادو کا کھیل چل رہا ہو، انتر منتر پڑا اور وہ الٹے لٹکے میں. ایسا نہیں ہوتا، یہ کمزور سبب ہے. لہذا اگر کوئی اس سے بچنے کی تدبیریں نہیں بھی کرتا، کچھ بھی نہیں، بلکہ اللہ کا اعتماد اور توکل کا تقاضے کچھ نہ کرو بیٹھو. ہاں، جو سنت وظائف ہیں وہ پڑھ لینے چاہیے. اور تیسری بات، اسی طرح نظر کا لگنا، یہ بھی ایک سبب ہے مگر بہت ضعیف، بہت کم لوگوں کو لگتی ہے، اور جتنی لگائی جاتی ہے ضروری نہیں اتنی لگے، اور لگتی بھی ان لوگوں کو ہے کوئی بہت ہی، مثال کے طور پر کسی کو حسن کی وجہ سے نظر لگ گئی نا، تو وہ پھر معمولی حسین نہیں ہوگا، بہت ہی کوئی ایک ایسا بچہ پیدا ہو گیا حبشیوں کے ہاں، چٹا، سارے کالے کالے ابا بھی، اور وہ اچانک بس اللہ کی قدرت ہوئی، ایک بچہ بڑا مسکراتا ہوا ہے، چٹا اور خوبصورت گلابی ہونٹ اس کے. پھر نظر کا تھوڑا سا خطرہ ہے کہ بھائی پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، اتنا خوبصورت، اور جناب تو ممکن ہے شاید، تو تھوڑا سا اگر وہ لوگ اہتمام کر لیں کہ اس کو زیادہ گھمائیں پھرائیں نہیں، تو جائز ہوگا، یہ احتیاط کر لیں، کیونکہ یہ بہت نظر اتنے آرام سے نہیں لگتی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس میں اللہ پہ اعتماد کرے، توکل کرے، بہت ہی کوئی حسین و جمیل ہو گیا. اسی طرح کوئی غریب آدمی ہے، بیچارے کے پاس جو ہے نا سوکھی روٹی کے پیسے نہیں ہوتے تھے، اچانک اس کے پاس دولت کے انبار لگ گئے. سب کو پتا ہے محلے کا ریڑی لگاتا تھا بیچارہ، اور اچانک اس کے پاس اتنا پیسہ آیا، اگلے مہینے جا کے یہ 18 لاکھ کی شو روم سے کرولا خرید کے آ رہا ہے. اس کے بارے میں تھوڑا سا امکان ہے کہ حاسدین کی نظر نہ لگ جائے. حاسدین کہیں گے کل رکشہ چلا رہا تھا اور ریڑی لگا رہا تھا، ٹماٹر بیچ رہا تھا، اور ہفتہ بازار میں ہم کبھی نظر آتا تھا، کبھی اتوار بازار میں، وہ ایک دم کرولا. تو وہ اگر اپنی گاڑی پہ تھوڑا سا احتیاط برت لے، کوئی ایک آدھ کوئی اس کے کلر میں تھوڑا سا وہ ڈینٹ وغیرہ کر لے، کچھ ایسا اکھاڑ دے کہیں سے کہ بہت خوبصورت نہ ہو، لوگ ایک دم حاسدین دیکھیں گے، یار یہ حسد ہو، نظر لگتی حسد کرنے والے کی، جیلسی ہوگی، تل ملائیں گے اندر سے، ٹھیک ہے نا. تو ایسے آدمی تھوڑی سی احتیاط کر لے تو ٹھیک ہے، لیکن یہاں کیا ہے، حلیم کی دیکھ پہ جوتا لٹکا ہوا ہوگا، تو تجھے کس کی نظر لگے گی بھائی. ایسی ایسی ریڑیاں جس پہ چپلیں بیچی جا رہی ہیں، اس پہ جوتا لٹکایا ہوا ہے، پوچھو جا کے کیوں نظر نہ لگ جائے. رکشے پہ دیکھو، کرولا پہ نظر لگے گی تو کیا ہوگا، اس کا ٹائر پھٹ جائے گا یا کچھ ہوگا نا. تو رکشے پہ نظر لگ کے تو اور کتنا مختصر ہوگا بیچارا،
یہ وہمی ہونے کی دلیل ہے اور اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا اللہ پر اعتماد اور توکل نہیں. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے 11 بیٹے تھے، ان میں 9 بیٹوں کو حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھیجا مصر. 9 بیٹے بڑے خوبصورت ہیں. یوسف علیہ السلام کو آغا حسن دیا تھا، حدیث میں آتا ہے اس کائنات میں جتنا حسن تقسیم کیا ہے یہ آدھا ہے، اکیلا آدھا حضرت یوسف علیہ السلام کو دیا گیا. کتنے خوبصورت، کتنے حسین ہوں گے، یعنی حضرت یوسف کا معجزہ ہی حسن و جمال تھا. حضرت یوسف کا معجزہ ہی کیا تھا؟ حسن و جمال. کتنے حسین ہوں گے کہ قرآن کہتا ہے کہ میں پہلے سمجھتا تھا یہ ایسے ہی واقعہ ہے جب میں چھوٹا بچہ تھا کہ عورتوں نے ہاتھ کاٹ ڈالے. بچہ جب سنتا میں نے کہا ایسی کوئی قصے کہانیاں ہیں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کوئی اتنا حسین ہو کہ عورتوں کو یہی نہ پتا چل رہا ہو کہ یہ پھل کو ہم کاٹ رہی ہیں یا انگلیاں کاٹ رہی ہیں. لیکن جب قرآن میں پڑھا تو ہم نے کہا یہ تو ناقابل انکار ہے. قرآن کہہ رہے وَحَتَّى آنَائِ دِيَهُنَّا، پھلوں کے بجائے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے. وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا، کہنے لگی خدا کی قسم یہ بشر نہیں ہے، انسان نہیں ہے، انسان اتنے حسین ہو نہیں سکتے. ان ھٰذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ، کوئی نور کا بنا ہوا فرشتہ ہے یہ مٹی اور گوشت کو اس کا بنا ہوا ہو نہیں سکتا. کتنے حسین ہوں گے. اور بادشاہ کی بیوی نے جب کمرے کے دروازے بند کر کے یوسف علیہ السلام کو زنا کی دعوت دی، بادشاہ کی بیوی نے، اور یوسف علیہ السلام اس میں کامیاب ہو گئے بچنے میں، لیکن یہ خبر پھیل گئی شہر میں. تو قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وقال نسوۃ فی المدینہ امراۃ العزیز تراود فتاہا عن نفسہ انا لنراہا فی ضلال مبین. کہنے لگے یہ زلیخا کہتی ہے کہ یہ میرا غلام جو ہے بہت حسین ہے. تو وہ عورتیں کہنے لگی شہر کی کہ جیسا بھی ہے تو غلام ہو. بادشاہ کی بیوی ہو کے اپنے غلام پہ عاشق ہو گئی، یہ تو کھلی ہوئی گمراہی ہے. صرف حسن تھوڑی دیکھا جاتا ہے کسی پہ عاشق ہونے کے لیے، اس کا منصب، اس کا مرتبہ بھی دیکھا جاتا ہے. مرد بھی یہی دیکھتے ہیں کہیں نکاح کا پیغام دیکھتے ہیں. اب کوئی بہت اونچے کوئی بریگیڈیئر کا بیٹا ہو، اب خدا نخواستہ اسے کوئی جمعدار بیچاری کوئی جھاڑو لگا رہی ہے بہت حسین پسند آ جائے، شادی تھوڑی کرے گا، پسند ہی نہیں آئے گی، کیونکہ اس کی یہ عہدہ اب اس کی نظر میں اس کے حسن کو خراب کر دے گا. عہدہ بھی بڑی چیز ہوتی ہے. تو شہر کی عورتیں کیا کہنے لگیں؟ بادشاہ کی بیوی، مصر بہت بڑی حکومت تھی مصر کی اس وقت، بہت بڑی آبادی تھی مصر میں، مصر عزیز ہے، مصر کی بیوی ہو کے ملکہ ہو کے عاشق کس پہ ہو رہی ہے؟ اپنے غلام پہ جو گھر میں ایک نوکر کے طور پہ رکھا ہوا ہے، جس کو انا لنراہا فی ضلال مبین، ہم اس پہ کھلی بھی گمراہی میں دیکھتے ہیں. بادشاہ کی بیویاں ایسی تہمتیں برداشت نہیں کرتی، اس کی تو عزت خراب ہو گئی. اس نے اس تہمت کا حل کیا تلاش کیا؟ قرآن میں جو آتا ہے، یہ نہیں کہ میں ان عورتوں کو جمع کر کے کہوں گی بھائی ٹھیک ہے غلام تھا اور میرے مقام اور مرتبے کا نہیں ہے لیکن اس کا حسن بہت زیادہ ہے. تو زلیخا کو معلوم تھا کتنا ہی میں حسن و جمال کے نقشے کھینچ دوں، ان کا جواب یہی ہوگا بھائی کتنا حسین، کتنا حسین، کتنا تصور کر لو، ایسی ناک ہوگی، ایسی آنکھیں، ایسی پلکیں، یہی ہوگا نا، ہے تو بہرحال غلام. اس لیے قرآن کہتا ہے فلما سمعت بمکرهن، جب عورتوں کی اس قسم کی باتیں سنی تو زلیخا نے ان کو زبانی جواب نہیں دیا، زبانی جواب نہیں دیا، بلکہ ارسلت الیہن، سب کو دعوت پہ بلا لیا. اور یہ ساری بڑی بڑے گھرانے کی عورتیں تھیں نا، بڑے گھرانوں کی عورتیں، ان سب کو دعوت پہ بلا لیا. اور دل میں کیا سوچا کہ زبان سے جواب دینے سے ان کی سمجھ میں نہیں آئے گا، وہ بچہ ان کے سامنے سے گزار دو صرف ایک مرتبہ، وہ لڑکا ایک دفعہ گزار دو، پھر ان کو پتا چلے گا کہ بھائی واقعی تو معذور تھی اس میں. تو قرآن کے الفاظ کیا ہے؟ فلما سمعت بمکرهن ارسلت الیہن واعتدت لهن متکئا، ہر ایک کے لیے تکیہ لگائے اور خوب دعوت تیار کی گئی. اور یوسف کو صرف اتنا کہا کہ ایک دفعہ یہاں سے صرف بیٹھنا نہیں ہے، صرف یہاں سے گزر جانا ہے. وآتت كل واحدة منهن سكينا، ہر ایک کے ہاتھ میں چھری پکڑا دی، چھری پکڑا. یہ چاقو پکڑانے میں بھی کوئی حکمت تھی، اس کو پتا تھا یہ چاقو جو ہے نا جب یہ پھل پہ چلے گا تو اس کا حسن سے متاثر ایسی ہوں گی کہ یہ چاقو ان سے اپنے کنٹرول میں نہیں رہے گا، ورنہ قرآن اس چاقو کا ذکر نہ کرتا. یہ یقین اس میں کوئی حکمت تھی. وقال اخرج علیہن، اور پھر اس یوسف سے کہا ان کے پاس سے ہو کے جاؤ. فلما رأینا، اللہ فرماتے ہیں جب انہوں نے اس کو دیکھا، قلنا حاش للہ ما ھذا بشرا،
کہ اللہ کی قسم یہ شخص انسان نہیں ہے. قسم جب اٹھائی جاتی ہے جب کسی کی تاویل بھی نہ کی جائے کسی کی بات کی، تاکہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہم مبالغہ کر رہے ہیں، تبھی حلف اٹھاتا ہے. بھائی میں مبالغہ نہیں کر رہا، خدا، جیسے کوئی کہتا ہے نا میں نے شیر دیکھا ہے، تو اب کوئی کہے گا کہ بھائی ہو سکتا ہے کسی بہادر آدمی کو دیکھ کر آئے اور کہہ رہا ہو شیر دیکھا ہے، تو انسان قسم اٹھا خدا کی قسم شیر دیکھا ہے. مطلب کیا ہے کہ باقاعدہ دم والا، سر پہ بالوں والا، دھاڑنے والا دیکھے. تو قسم وہاں اٹھائی جاتی ہے جہاں کوئی آپ کی بات کو مبالغہ آرائی پر معمول نہ کرے، تبھی قسم اٹھا اٹھا کے کہا جاتا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کا مطلب یہی ہے. تو وہ کیا کہنے لگی، حاشا للہ ما ھذا بشرا، خدا کی قسم یہ انسان نہیں ہے، ان ھذا الا ملک کریم، یہ کچھ بھی نہیں ہے سوائے ایک معزز فرشتے کے. تو بات کہاں سے کہاں چلے گی، تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے جو بھائی تھے تو یقیناً کچھ آثار بلڈ تو وہی تھا نا، کچھ تو آثار آئے ہوں گے نا ان، تو اتنے حسین و جمیل بھائی ہوں کسی کے اور بیٹے بھی نو، زمانے میں تو اولاد کی کثرت پہ بہت فخر کیا جاتا تھا. تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو خیال ہوا کہ جب یہ سارے ایک شہر کے دروازے، شہر کے ایک ہی دروازے سے داخل ہوں گے، لوگوں کو پتا چلے گا ایک باپ کے اتنے جوان خوبصورت نو بیٹے ہیں، کہیں نظر نہ لگ جائیں. اس لیے انہوں نے فرمایا کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، متفرق دروازوں سے، ایک دو یہاں سے چلے جائیں، ایک دو دوسرے دروازے سے، اکٹھے نہ ہو. لیکن اس کے بعد بھی اللہ سے استغفار کر رہے ہیں، پتہ یہ چلا نظر سے بچنے کی تدبیر کرنے کے بعد بھی پھر استغفار کر رہے ہیں، اپنا عذر پیش کر رہے ہیں کہ بھائی دیکھو میں تم سے اللہ کی تقدیر نہیں ڈال سکتا، لیکن ایک دل میں تھوڑی سی خلش ہے، میں صرف اپنے نفس کو مطمئن کرنے کے لیے یہ کام کر رہا ہوں. تو یہ اتنی تقریر کیوں کر رہے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ یہ نظر سے حفاظت کے لیے اس قسم کے انتظامات اللہ کے توکل کے منافی ہیں. لیکن میرے بیٹے اتنے خوبصورت ہیں، اتنے خوبصورت اور اتنے ماشاءاللہ تعداد میں زیادہ ہیں کہ مجھے بس دل میں خلش ہو رہی ہے، تو بہتر نہیں ہے کہ مختلف دروازوں سے داخل ہو جائیں، جو مقدر میں لکھا ہوگا تو وہی، اگر کوئی مصیبت آنی ہے تو ایک دروازے داخل ہو یا مختلف، لیکن ایک دل کی صرف خلش دور ہو جائے گی. اور ہمارے ہاں کیا ہے، ہمارے ہاں تھوڑا سا کوئی بچہ پاؤڈر کے دودھ پی پی کے تھوڑا سا موٹا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کی کوئی تھننی سی ناک ہوگی، ایسا لگتا ہے کوئی رکھ کے چلا گیا بعد میں، اور جو ہے نا وہ اس پہ بار بار کوئی محلے کی کوئی خاتون ہے، ماشاء اللہ آپ کا بیٹا تو بڑا صحت مند ہے، اب اس پہ دماغ میں بیٹھ جائے گی یہ بات، یہ نظر. اب اگر اس کو کھانسی ہو گئی، بخار ہو گیا، تو فوراً کیا ڈالے گی الزام، اس نے نظر لگائی. یہ بھی اللہ کے اعتماد اور توکل کے خلاف. ایک عرب تھے، وہ ہمارے خاتون رشتے دار سعودی عرب میں تھی، تو عربوں کے بچے ماشاء اللہ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، تو وہ ہوتے بھی بہت ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ ہماری جو رشتے دار خاتون تھیں ایک عرب کے گھر میں گئیں، تو وہاں ماشاء اللہ اس کے اتنے پیارے پیارے بچے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی ان بچوں کو چھپاؤ نظر نہ لگ جائے. تو اس نے کہا نظر پاکستانی عورتوں کے بچوں کو لگتی ہے، ہمارے بچوں کو نہیں لگتی. یہ اللہ پہ اعتماد اور توکل کی بات ہے. انہوں نے کہا کہ نظر کس کے بچوں کو لگتی ہے، پاکستان کے، پاکستانی بچوں کو لگتی ہے، ہمارے بچوں کو نہیں. مطلب ان کا یہ تھا اس قسم کی باتیں وہاں جا کے کیا کرو، ہمارے یہاں کے نہ کیا کرو، یہاں کا ماحول خراب نہیں کرو، ٹھیک ہے نا، توحید پرست لوگ ہیں، اس قسم کی باتیں نہ کرو. پھر بھی باہر اگر کسی کا بچہ کوئی بہت ہی خوبصورت یا بہت ہی کوئی ذہین نکل آیا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کی طرح، ہر بات کا فرفر جواب دیتا ہے، بچے تو ویسے ہی ہر بات کا فرفر جواب دیتے ہیں، یہ تو اس میں، لیکن کوئی صحیح صحیح جواب دے رہا ہے بالکل پہلی دفعہ، تو کوئی بہت ہی کوئی اضافی ذہین ہے، پھر اس سے نظر سے بچنے کا تھوڑا سا انتظام کر لینا چاہیے کہ زیادہ اس کو شو نہ ماریں، بلکہ شو نہ مروائیں اس کی، زیادہ ہر بات لوگوں کے سامنے لانا اس کو اتنا ذہین ہے دیکھو ہر بات کا جواب، تھوڑا سا جو ہے نا اس میں امکان ہوگا نظر نہ لگ جائے گا، تھوڑی سی احتیاط کر لیں. بہت ہی کوئی خوبصورت بچہ ہے تو اس کو بار بار نہ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں، تھوڑی سی احتیاط، حاسدین کے بڑا ہو جائے گا پھر خود ہی آ جائے گا لوگوں کے سامنے، پھر اس میں اتنا حسن رہے گا بھی نہیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آج کل شادیاں اتنی دیر سے ہوتی ہیں، اتنی دیر سے ہوتی ہیں کہ وہ شادی نہ ہونے سے نا جب انسان جوان ہو جاتا ہے، جوان اور نکاح نہ ہو تو اس کی خون اندر ہی اندر جلتا رہتا ہے، کڑتا رہتا ہے، تو اس کے سب سے پہلے چہرے کی رونق غائب ہوتی ہے، جتنے نظر لگنے کے امکانات تھے سارے ختم ہو جاتے ہیں. آپ کنواروں کو دیکھیں بیچاروں کو، ان کی چند ایک کو چھوڑ کے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں، کہ ان کے چہروں کو دیکھیں بیچارے ایسے پھیکے پھیکے کہ ان میں نظر کا کوئی آپشن ہے ہی نہیں، نظر کے علاوہ سب کچھ لگ سکتا ہے ان کو جاتے. تو شادی شدہوں کو نظر لگنے کا کوئی بھی تھوڑا سا اندیشہ ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ نظر مشہور لوگوں کو نہیں لگتی، یہاں بھی وہ بات،
کہیں میرے بارے میں ایک صاحب نے کہا کہ میرا گلے دو ڈھائی مہینے سے بیٹھا ہوا ہے، تو ایک صاحب نے کہا آپ بڑے بیانات کرتے تھے، نظر لگی آپ کو. میں نے کہا وہی بات ہم آپ یہ نہیں کہیں گے کہ بھائی گلا تھوڑا آرام کر لو، یا کوئی فلانے حکیم صاحب کا معجون ہے وہ کھا لو، یا یہ کہ یہ ادرک کی چٹنی بنا کے کھا لیا کرو وغیرہ، کوئی نسخہ بتاؤ. فوراً آ جائیں گے نظر کی طرف، نظر لگ گئی. تو یاد رکھو مشہور شخصیتوں کو نظر نہیں لگتی، جیسے جادو نہیں ہوتا نا بڑی، ایسے نظر بھی نہیں لگتی. کتنا پیسہ ہے ہمارے صدر صاحب کے پاس، صحیح ہے نا؟ مثال ہمیشہ انہیں کی آتی ہے ہر چیز میں. یہ بھی نہیں کہ نظر لگے تو ایک اکاؤنٹ بند ہو جائے کہیں، بیٹھ کے سب نظریں لگاتے رہو، کوئی صحت پہ اثر نہ، مر رہے ہیں نہ، لکوا ہو رہے ہیں نہ بال، ایک بال اپنی ذمہ داری پہ جو گر رہے ہیں وہ گر رہے ہیں، ہماری نظر سے کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو جو مشہور شخصیتیں، یہ جو مثال تو ذرا بےہودہ ہے لیکن حسن و جمال مشہور ہے فلمی اداکاروں کا، لوگ دیکھتے ہی ان کے حسن و جمال کو دیکھنے کے لیے، کہ بھئی اداکاروں کو دیکھتے ہیں اور ان کے ناچ بھی دیکھتے ہیں، ان کی آوازیں بھی سنتے ہیں. کسی گلوکار کی آواز بند ہوئی آج تک نظر لگنے سے؟ گلوکاروں کی آوازیں تو بہت خوبصورت ہوتی ہیں، ان کی تو آوازوں کی تو پیسے ملتے ہیں. بالفرض اگر کوئی کہے ایک فلانا ہے اس کی بند ہو گئی، تو سب کی بند کیوں نہیں ہو رہی؟ آوازیں تو سب کی بہت اچھی ہوتی ہیں اور اتنی خوبصورت آوازیں لوگ سنتے ہیں، سر گناہ کرتے ہیں ان آوازوں کو دیکھ کے، اللہ کو ناراض کرتے ہیں، لیکن نظر نہیں لگتی. وہ ہماری ایک ملکہ ترنم تھی نا، نظر نہیں لگی اس کو، مر گئی نظر نہیں لگی، پورے زندگی کے ایام پورے کر کے دنیا سے گئی ہے. اس کے قصے وہ سنے، 65 کی جنگ میں بھی اس کے ترانے گانے سنائے گئے جس سے فوجیوں کو بڑا حوصلہ ملتا تھا اور پاکستان جنگ جیت گیا تھا، واللہ اعلم. تو بہرحال اسی طرح انڈیا کے اداکار ہیں، فنکار ہیں، اور ان کی لوگ خوبصورتی اور حسن پہ مرتے ہیں کٹتے ہیں، لیکن ان کو نظر نہیں لگتی. تو یہ بات یاد رکھیں، جب کسی کی شہرت زیادہ ہو جاتی ہے تو نظر لگنا بھی ختم، کیونکہ نظر کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ اب وہ ہر ایک پہ جا کے لگتی رہے. یہ شروع شروع کا غریب آدمی ایک دم نیا نیا پیسہ بہت زیادہ آ گیا، نظر لگنے کا اندیشہ ہے، لیکن جب اس کی شہرت ہو جاتی بھائی پیسے والا آدمی ہے، پھر نظر نہیں لگتی، پھر یہ زیادہ کوٹ کے موٹوں کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج بس اسی پر بیان ہو گیا، یہ ٹونے ٹوٹکے کی چوتھی قسط ہو گئی ہے. میرے بیان ہوئے ٹونے ٹوٹکے پر نا، ایک پہلی قسط، پھر دوسری وہ بھی سمجھ میں نہیں آئی، پھر تیسرا بیان ہوا اب بھی سمجھ میں نہیں آئی تھی، اب یہ چوتھا فائنل آخری بیان ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر کسی کا فون آیا نا کہ حضرت جن چڑھ گیا ہے، وہ فلانا تعویز ہے، فلانا گنڈا، تو پھر اس کا جواب پھر میں کسی اور طریقے سے جواب دوں گا، ٹھیک ہے. میں کہوں گا اللہ کرے اور چڑیلیں آئیں تمہارے اوپر، یہ بدعا کروں گا، اور پھر بھی کہتا ہے وہ جن آ رہے تو اللہ کرے. اچھا ایک اور بات، یہ موکل موکل کچھ نہیں ہوتے، جنات کا وجود جن میں مذکر بھی ہوتے ہیں مؤنث بھی، یہ وجود تو قرآن حدیث سے ثابت. باقی یہ موکل یہ گڑی ہوئی اصطلاح ہے اور فضول چیز ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہوتا. موکل بھیجے ہوئے کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو بس جنات ہوتے ہیں، اور یہ جادو جنات ہی کے ذریعے کیا جاتا ہے، جنات کچھ کر دیتے ہیں. اور جادو میں حقیقت کیا ہے؟ جادو کی حقیقت یہ ہے کہ یہ جو شیاطین جنات ہوتے ہیں، گندے قسم کے پلید، یہ شرارتی ہوتے ہیں، تو ان کو خوش کرنے کے لیے بہت ہی گندے انسانیت سے گری ہوئی حرکتیں کرنی پڑتی ہیں، جس سے یہ خوش ہو جاتے ہیں، پھر کچھ آپ کی مطلب کے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس کی مثال ایسے جیسے کسی سے کسی معصوم آدمی کو قتل کروانا ہو، تو اس کے لیے کوئی نوازی پرہیزگار تو سوٹیبل نہیں ہے، اس کے لیے کوئی بہت ہی دہشت گرد قسم کا آدمی اس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے، تو وہ بھی آپ سے کچھ الٹے سیدھے مطالبات رکھتا ہے آپ کے سامنے، صحیح ہے نا؟ تو اسی طرح جنات سے جو کام لیتے ہیں نا جو لوگ، تو ان ناپاک جنات کو اور کافر قسم کے جنات کو خوش کرنے کے لیے بہت ہی کچھ گھٹیا حرکتیں کرنی پڑتی. وہ حرکتیں ہیں پھر عجیب عجیب، آپ لوگ شروع نہ کر دیں گے، اس لیے میں نہیں بتا رہا، ٹھیک ہے. تو بہت ہی کچھ، اس لیے پھر وہ جنات خوش ہو جاتے ہیں کہ پھر اس کے کچھ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، کسی پہ سوار ہو جاتے ہیں. تو آپ اچھی حرکتیں کرنا شروع کر دیں، وہ بھاگ جائیں گے، صحیح نا؟ ان کا توڑ پھر اینٹی بایوٹک ہے، یہ جو سورہ فاتحہ اور یہ قرآن ہے نا، یہ اچھے کام ہیں تو یہ بالکل اس کے علاج میں ضد ہے. اس میں ہومیوپیتھی کا علاج نہ کریں آپ، ہومیوپیتھی کا علاج بالمثل ہوتا ہے. تو یہ عاملوں کے پاس جائیں گے نا تو یہ ہومیوپیتھی کا علاج ہو جائے گا اور یہ بہت لمبا چلے گا، یہ بھی مجازن کہہ رہا ہوں، علاج ہوگا ہی نہیں. تو اس میں یہ اس قسم کی حرکتیں ہوتی ہیں، لیکن اس میں انسان ذرا مضبوط رہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہوتا. اس فلم میں نے سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک